अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप? होप सब ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। हज ख़त्म हो गया है और अभी वापसी की तैयारी है, तो मैं उससे पहले अपने लिए को थोड़ी शॉपिंग करने आई थी, थोड़ी घर के लिए चीज़ें लेनी थी और कुछ चीज़ें जो कि दोस्त अहबाब जो हैं वहाँ पर उनको देने के लिए। तो वो सब कुछ भूल भाल के मैं यहाँ अपने एक फ़ेवरेट स्टोर में आ गई हूँ। इसका नाम एपिकोल है। ये एक टर्किश ब्रांड है और बड़ा ही ज़बरदस्त स्टोर है। मुझे इसकी चीज़ें बड़ी पसंद हैं। आप इसको सर्च कीजिएगा ऑनलाइन, आपको यकीनन ये मिलेगा। एक एक चीज़ यहाँ पर इतनी नफ़ीस और इतनी खूबसूरत है। जब मैं इस्तांबुल थी वहाँ पर भी मैंने यहाँ से बहुत सारी शॉपिंग की थी और अभी भी, क्योंकि समर हॉलीडेज़ आने वाली हैं, उससे पहले ही हमने ये हज का ट्रिप कर लिया है। लेकिन हो सकता है कि दोबारा कहीं जाने का प्लान बन जाए, क्योंकि बच्चे छुट्टियों में घर तो बैठते नहीं हैं। तो हज के बाद वैसे भी हस्बैंड फ्री होंगे, तो प्लान है कि कहीं जाया जाए। तो कहीं जाने से पहले जो सबसे पहले मुझे मुसीबत पड़ती है वो ये है कि मैंने जब जाना है हॉलीडेज़ पे, तो मैंने पहनना क्या है। तो उसके लिए मैंने कहा अपनी शॉपिंग अभी से कर लेती हूँ, क्योंकि ज़ारा और H&M और जो ब्रिटिश ब्रांड्स हैं वहाँ पर मुझे कपड़े उस तरह के नहीं मिलते हैं जैसे कि यहाँ पर हैं। ये बड़े मॉडेस्ट कपड़े हैं और चूँकि ये टर्किश ब्रांड है तो मुस्लिम लेडीज़ को मद्देनज़र रखते हुए उन्होंने डिज़ाइन किए हैं। बहुत अच्छे यहाँ पर स्टाइल है। आप बहुत ज़बरदस्त फ़ैशन कर सकते हैं, लेकिन ज़रा कवर्ड तरीके से। तो जूते और बैग और वॉचेज़ और ज्वेलरी और मैं कहती हूँ कपड़े तो क्या कहने हैं। इतने स्टाइलिश कपड़े हैं और इतने स्टाइलिश बैग्स हैं कि मैं आपको नहीं बता सकती। और प्राइस में ये ब्रिटिश ब्रांड से कहीं कम है। मतलब ज़ारा और मैंगो, H&M और या और भी जो बड़े बड़े ब्रांड्स हैं उनसे इनकी प्राइस जो है वो कहीं कम है और क्वालिटी में ये बहुत अच्छे हैं। और सस्ता फ़ैशन अगर आपको मिल जाए तो क्या फ़र्क पड़ता है कि क्या ब्रांड है और क्या नहीं है। तो मैंने बस यहाँ सर, और मज़े की बात है यहाँ पर सेल भी लगी हुई थी, तो मैंने अपने लिए कुछ बैग और कुछ कपड़े ख़रीदे हैं यहाँ से। वो आपको आगे चल के दिखाऊंगी। यकीन करें समर्स के लिहाज से और बच्चों का प्लान इस दफ़ा किसी ऐसी जगह जाने का है जहाँ पर सर्दी ना हो, क्योंकि यूके में तो आपको पता है हर वक्त सर्दी रहती है। तो शायद इस्तांबुल जाने का प्लान है, या देखें कहाँ जाते हैं, वो इंशाल्लाह फिर आपसे आने वाले व्लॉग्स में शेयर करूँगी। तो अभी तो मेरा किसी भी ट्रिप का नाम लेने को भी दिल नहीं कर रहा, क्योंकि मैं इतनी थकी हुई हूँ। तो अभी ये थोड़ी बड़ी शॉपिंग की अपने लिए, कुछ ज़्यादा नहीं की, बस कोई 3-4 पैंट्स ली हैं, कोई 3-4 शर्ट्स ली हैं इस तरह। और उसके बाद मैं आ गई हूँ होम सेंटर पे। दोस्तों, मैं जितनी देर मदीना में रही हूँ, मैं हर वीक पे इस स्टोर में आती रही हूँ और अपने लिए कुछ ना कुछ घर के लिए लेती रही हूँ। अगर आपने घर की चीज़ें लेनी हैं तो होम सेंटर से बढ़िया कोई जगह नहीं है पूरी दुनिया में। ये मैं आपको गारंटी के साथ कह सकती हूँ, क्योंकि फ़र्नीचर से लेके बर्तन, डेकोरेशन, जो मतलब घर की चीज़ें हैं ना ज़रूरत की, वो सारी यहाँ पर मिलती हैं। और यूके में कोई ऐसा स्टोर मुझे नज़र नहीं आया है। जो आए भी हैं वो भी बहुत एक्सपेंसिव हैं। और यहाँ पर इतनी मुनासिब प्राइस में चीज़ें हैं कि हर दूसरी चीज़ लेने को आपका दिल कर रहा है। और ये बात माननी पड़ेगी कि जो अरबों का लाइफस्टाइल है वो यूरोपियन और ब्रिटिश लोगों से कहीं लाविश है। और उसी हिसाब से यहाँ पर चीज़ें भी फिर हैं। आपको सिल्वर में चाहिए चीज़ें, आपको गोल्डन उसमें थीम में चाहिए चीज़ें, आपको मॉडर्न, स्टाइलिश, मिनिमलिस्ट, व्हाटएवर आपको कुछ भी चाहिए वो यहाँ पर आपको मिल जाएगा। और प्राइस भी इस तरह की मतलब अन्नेवाह महंगी नहीं है जैसे यूके में है। तो बस देखें, मैं गोल्डन चीज़ों के लिए तरस रही थी। वहाँ पर होम सेंस जाती, कभी TK मैक्स जाती, कभी जॉन लुइस पे जाती, और मुझे कुछ ऐसा ना मिलता जो कि इस प्राइस रेंज में हो और इतना क्वालिटी में अच्छा भी हो। तो बस होम सेंटर की बहुत तारीफ़ें हो गई और मैं जितनी तारीफ़ें करूँ वो कम है। याद है आपको, मैंने जब अपना प्लांटर लेना था उसके लिए मैं कितना ख्वार हुई थी, मुझे कुछ पसंद नहीं आ रहा था। और यहाँ पर पड़ी हुई हर चीज़ आपको पसंद आती है। और सबसे बड़ी बात है, चीज़ों की जो कीमत है वो ज़्यादा पसंद आती है। तो बस फिर मैंने घर के लिए भी थोड़ी सी चीज़ें ली। आपको पता है मुझे ये शौक़ है, और अभी मेरा घर जो है वो पूरी तरह से सेट भी नहीं हुआ है वहाँ पर, तो मुझे ज़रा चीज़ों की ज़्यादा ज़रूरत है। तो ये मैं गोल्डन पॉट्स देख रही थी, कितने खूबसूरत हैं। आपने अपनी कलर चूज़ करिए, आपको क्या थीम चाहिए, आपको हर लिहाज से चीज़ें यहाँ पर मिलेंगी। आपको गोल्डन्स में जाना है, आपको सिल्वर्स में जाना है, आपको पेस्टल्स में जाना है, आपको वाइट्स में जाना है, आपको ब्लैक्स में जाना है, यू जस्ट नेम द कलर, आपको हर रंग की चीज़ें यहाँ मिलेंगी। और फिर मैंने उसके बाद बेकवेयर, जो कि मेरे बहुत फेवरेट है, मेरा काम भी कुछ बेकिंग से रिलेटेड है, तो फिर मैंने यहाँ पर थोड़े से बेकवेयर भी देखे। आप देखें इतनी ज़्यादा वैरायटी में से शॉपिंग करने की मैं आदी हूँ। और जब मैं यूके जाके अब शॉपिंग करती हूँ होम सेंस से या होम स्टोर से,
یا وہاں پر جو آئیکیا یا باقی جگہ ہیں، تو مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ میں نے کیا لینا ہے، کیونکہ مجھے چیزوں کی پرائس بہت زیادہ لگتی ہے اور اتنی زیادہ واسٹ رینج بھی نہیں ہے کہ آپ شاپنگ کر سکیں. تو وہ آپ میرے سامنے دیکھیں تبھی تو مجھے وہاں پہ کچھ پسند نہیں آتا. اور میں جگ خریدنے کے لیے، آپ کو یاد ہوگا پچھلے بلاگز میں رول کے، اور مجھے کوئی جگ نہ پسند ہے. اور دیکھیں یہاں پر کتنا سستا تھا یہ، اور یہ بہت خوبصورت تھا. اس کے بعد بس پھر کچھ ہوم ڈیکور کی چیزوں کی طرف بھی نظر ڈالی، اور اتنی خوبصورت ماڈرن اسٹائلش چیزیں ہیں یہ آپ خود دیکھیں. اور جو ان کی پرائس تھی وہ بھی بہت ہی مناسب تھی. بس اصل مدعا یہ تھا کہ چیزیں اٹھا کے لے کے کیسے جانی ہیں، کیونکہ چیزیں راستے میں جب ٹوٹ جاتی ہیں نا پھر بہت تکلیف ہوتی ہے، آپ کے پیسے ضائع ہوتے ہیں، اور جو دکھ ہے اس کا تو کوئی پھر اندازہ نہیں ہے نا. تو جو خواتین ہیں جن کو گھر کو ڈیکور کرنے کا یا چیزیں لینے کا شوق ہے، وہ میری اس بات سے ضرور ریلیٹ کریں گی کہ جب آپ اتنی مہنگی چیز خریدتے ہیں اور پھر راستے میں ڈیمیج ہو جاتی ہے، اس کی ایک اپنی ہی تکلیف ہوتی ہے. اب یہ دیکھیں میں یہ چیزیں، اب بتائیں کیا میں رکھوں اور کیا چھوڑوں اور کیا لوں اور کیا نہ لوں، اس مصیبت میں پھنسی ہوئی تھی. اور یہ سیکنڈ ٹائم تھا جو کہ میں یہاں ہوم سینٹر پہ آئی ہوں، کیونکہ جب میں کل آئی تھی تو مجھے نا میں کچھ کنفیوز ہو گئی تھی کہ کیا لینا ہے اور کیا نہیں. اور یہ دیکھیں سرو ویئر کتنا خوبصورت ہے، یقین کریں ایسی چیزوں میں اگر آپ اپنا کھانا سرو کرتے ہیں تو آپ کے کھانے کے جو نمبر ہیں نا وہ دگنے ہو جاتے ہیں. تو مجھے کچھ ریسٹورینٹ کے لیے بھی چیزیں لینی تھیں، تو میں وہ بھی دیکھ رہی تھی. میں آپ کو بھی دکھاتی ہوں جو سرو ویئر میں دیکھ رہی تھی. یہ دیکھیں یہ سرونگ بولز ہیں، کتنے خوبصورت ہیں، لائک بفے پلیٹرز ہیں. یہ مجھے بہت پسند آئے، یقین کریں. اور ان کی پرائس بھی اتنی مناسب تھی نا، لیکن اصل مدعا تھا کہ ان کو لے کے کیسے جایا جائے. اور پھر میرے ہسبینڈ کو جو اس کا گولڈن کلر ہے وہ ٹو مچ گولڈن لگ رہا تھا. ایک تو آپ کو پتہ ہے یہ جو مفت مشورے ہیں نا یہ بھی بندے کو بڑا خوار کرتے ہیں. اب میں انہیں کہتی کہ آپ میرے معاملوں میں نہ بولیں، آپ کو نہیں پتہ کہ مجھے وہاں کیا چاہیے کیا نہیں، لیکن وہ بس مشورہ خانہ بنے ہوئے تھے فل ٹائم. اور یہ دیکھیں کتنے خوبصورت سرو ویئر ہیں. آپ یقین جانیں یہ اس میں آپ کچھ بھی ڈال کے جب سرو کرتے ہیں نا تو بلے بلے نہیں ہو جاتی. بہت مجھے پسند آئیں یہ چیزیں، لیکن پھر وہی ایک معاملہ تھا کہ لے کے کیسے جائیں، لے جایا کیسے جائے. تو میرے ساتھ بچے بھی تھے، اگر میں اکیلی ہوتی تو پھر شاید میں کچھ مینیج کر لیتی، لیکن پھر بھی نہ کرتے ہوئے بھی میں نے بہت ساری چیزیں یہاں سے خریدی ہیں. انشاءاللہ وہ آپ کو واپس پہنچ کے دکھاؤں گی. اچھے خاصے خرچہ ہو گیا ہے یہاں پر. اور یہ بھی مجھے بہت پسند ہے، ان کی پرائس بھی بہت پسند آئی. کوئی مہنگے شہنگے نہیں تھے یہاں پر. مجھے کوئی چیز مہنگی نہیں لگ رہی دوستوں. ایکچولی میں کنورژن کر کے نا پاکستانی پیسے ریالوں میں اور ریال جو ہیں ان کو پاؤنڈز میں، میرا تو دماغ جو ہے وہ بالکل چکرا گیا ہے. مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ کون سی چیز سستی ہے کون سی مہنگی. بہرحال بڑی مشکل سے یہاں سے ساری شاپنگ ختم کی اور نکلی. اور اس کے بعد یہ لاسٹ ٹائم، اللہ نہ کرے کہ یہ لاسٹ ٹائم ہو، مطلب واپس آنے سے پہلے یہ آخری بار ریاض الجنہ پہ گئی اور بہت دیر یہاں پر اسپینڈ کی جتنی میں کر سکتی تھی. پھر دعائیں جتنی مجھے یاد آئیں، جتنی میرے دماغ میں رہ گئیں وہ میں نے کی. سب لوگوں کے نام لے کے جس کی جو حاجت مجھے بتائی ہوئی تھی وہ میں نے یہاں پر آ کر عرض کر دی ہے. انشاءاللہ اللہ قبول کریں گے. اس کے بعد بس کسی کا دل نہیں کرا کہ ہم جائیں، ہمارا خود کا دل نہیں کرا کہ ہم واپس جائیں، لیکن بچوں کے اسکول کھلے ہوئے ہیں اور میں صرف 20 دن کی چھٹی لے کر آئی تھی حج کے چکر میں. اب بچے الگ اداس ہیں، ان کے چاچو الگ اداس ہیں، فیملی ساری الگ اداس ہے. اور سفر سے میں الگ پریشان ہوں کہ اتنا لمبا سفر بچوں کے ساتھ، کوئی ڈائریکٹ فلائٹ نہیں ہے، خواری بڑی ہے. تو بس یہاں پر اتنے لاڈ تھے بچوں کی. اب واپسی ہے اور جانے سے پہلے بھی ان کے چاچو نے ایک چھوٹی سی یہاں پر دعوت ہماری کروائی دی. مطلب وہ کافی وغیرہ لے رہا تھا، اس کا دل نہیں کر رہا تھا کہ ہم یہاں سے جائیں. اور بچے بھی الگ اداس تھے تو تھوڑا ٹائم اور اسپینڈ کر لیں ساتھ میں. تو اسی طرح ابھی پھر کافی شافی کا سین یہاں پر چلایا. اور ٹکٹس وغیرہ جو تھے وہ سامان وغیرہ جو تھا وہ چیک ان ہو چکا تھا. یہاں پر مجھے کچھ بھی نہیں کرنا پڑتا، سارا کچھ خود بخود ہوا ہے، سامنے آ جاتا ہے. اور مزے ہیں یہاں تک تو مزے ہیں. اصل جو مشکل شروع ہوئی ہے نا وہ یہاں سے شروع ہوئی ہے. بس مزے کے دن ختم ہو گئے، اب سفر شروع کرتے ہیں واپسی کا. بچے ابھی تو بڑے ایکسائٹڈ ہیں، لیکن فلائٹ بہت لمبی ہے. پہلے مدینہ سے ریاض جانا ہے، ریاض سے پھر لنڈن جانا ہے، اور لنڈن سے پھر اپنے گھر جانا ہے. وہ بھی 1-1.5-2 گھنٹے کا سفر ہے. میں تو بس دعا کر رہی ہوں یا اللہ بچے جو ہیں وہ جہاز میں بیٹھتے ہی سو جائیں تاکہ یہ فریش ہو جائیں جب یہ اتریں. تو بڑی لمبی فلائٹ ہے اور مدینہ چھوڑنے کا جو ایک تکلیف ہے نا وہ اپنی جگہ برقرار ہے. میرا دل بہت اداس تھا. بہرحال سم ہاؤ کرتے کرتے جو ہے وہ ٹیک آف ہوا. اور بچے جو ہیں انہوں نے مجھے تنگ نہیں کیا ایز یوزول. وہ سو گئے تھے، انہوں نے کچھ کھایا پیا بھی نہیں. تو ابھی بس یہ پھر بریک فاسٹ آ گیا ہے.
بڑا ہی خراب بریک فاسٹ تھا. یقین کریں مجھے بڑا غصہ چڑھتا ہے کہ اتنی لمبی جب فلائٹ ہو کم از کم کھانے کو کچھ تو ایسا ہونا کہ بندہ اپنا پیٹ ہی بھر سکے اس سے. ایک دم پھیکا سا آملیٹ تھا اور ساتھ یہ فروٹ تھے اور ساتھ میں یہ مطلب یوگرٹ اور کروساں تھا. بالکل مزہ نہیں آیا. یقین کریں بہت ہی پھیکا سا کھانا تھا جس کا کوئی ذائقہ ہی نہیں تھا. بس انشاءاللہ گھر پہنچے ہیں اور بس یہ لنڈن پہنچ گئے ہیں اب الحمدللہ, اور بھائی یہاں پر آگے لینے کے لیے آئے ہوئے ہیں اور ابھی یہاں سے 2 گھنٹے کا سفر باقی ہے. تو سارا کام جو ہے الحمدللہ ہو گیا, سفر آرام سے ہو گیا, حج ہو گیا, اللہ کا لاکھ شکر ہے. اور واپسی کی جو فلائٹ تھی وہ بھی خیر وافیت سے گزر گئی. تو ابھی جب میں یہاں سے اب نکلتے ہیں گھر کے لیے, اور جیسے ہی میں گھر پہنچی میری دوستیں, پہلی بات ہے میری بھابھی جو ہے عنایا وہ اور میری دوستیں اتنا زبردست کھانا لے کے آئیں جس میں نازیہ تھیں اور کنول اور عنایا کہ میں آپ کو کیا بتاؤں. یہ اب آپ دیکھیں اتنا کھانا تھا کہ میں اگلا پورا ویک جو ہے نا وہ نہ کچھ بناتی تو میرا گزارا ہو جانا تھا. اور میں نے ایسا ہی کیا, میں نے پورا ویک جو کھانا جو ہے نا یہ کھایا اور کچھ نہیں بنایا اور اپنی جو تھکن ہے وہ اچھے سے اتاری. اور کباب اور مطلب شامی کباب تو پتہ نہیں کتنی کتنی قسم کے کباب, اور یہ دیکھیں آپ, اور فروٹس اور دودھ, اور عنایا تو بلکہ پورا ویک کی گروسری ہی لے کے آ گئی, مطلب ملک, بریڈ, انڈے اور کھانا اس کے علاوہ تھا. اور یہ کنول لائی تھی اور یہ پیزا جو اتنا بڑا ہے یہ نازیہ لائی تھیں, اور رس ملائی. بس لگے اتنا میرا VIP استقبال الحمدللہ. کیا جوس اور کیا ڈرنکس, یہ آپ کے سامنے ہے سارا کچھ. اللہ ایسے نیک دوست سب کو دے. تو یہی تھا میرا آج کا ولاگ. اپنا خیال رکھے, پھر ملاقات ہو.